अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड विद मौज़म फ़खर में खुश आमदीद। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई हुकूमतों को मुअत्तल करके गवर्नर राज नाफज करने की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से हालिया इकदामात के पेश नज़र कानूनी माहिरीन का यह कहना है कि वफाक के खिलाफ सरगर्मियों के वाज़ेह शवाहिद की मौजूदगी में न सिर्फ गवर्नर राज नाफज किया जा सकता है बल्कि इस फैसले को अगर सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज भी कर दिया जाए तब भी इस फैसले का दिफा मुमकिन है। यानी एक जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस तरीके से पाकिस्तान को बहसीयत एक रियासत खतरे में डालने के अमल का उन्होंने आगाज़ किया और IMF के साथ प्रोग्राम को सबूताज करने की अमलन कोशिश की है, इसके बारे में अब रियासत और रियासती इदारों की तरफ से एक अहम फैसला सामने आ रहा है। दूसरा, ये जो खतरा इमरानिया है, इससे निपटने के लिए नवाज शरीफ साहब की तरफ से भी जो चंद दिनों के अंदर जो बयानात सामने आ रहे थे ढके छुपे अल्फाज के अंदर, और उसके बाद फिर उनका सामने आकर बरमला तौर पर हुकूमत पर गुस्से का इजहार करना या बरहमी का एक जेस्चर देना, वो भी बहुत ज़्यादा काम कर गया है। क्योंकि उसके नतीजे में ये बात सामने आ रही है कि यार इस वक्त इन हालात के अंदर जब पाकिस्तान को बेशुमार चैलेंजेस का सामना है, जहां पर एक जानिब सैलाब से आधा पाकिस्तान डूबा हुआ है, दूसरी जानिब मईशत जो है वो डूबने वाली है, और इस सूरत हाल के अंदर अगर हमने ये बदमस्त हाथी को खेत में से बाहर ना निकाला तो फिर इसके संगीन किस्म के नताइज भुगतना होंगे। और इस ये जो सोच है इसके डेवलप होने के बाद वफाकी हुकूमत भी हरकत में आई। उन्होंने कानूनी आइनी माहिरीन से राय ली और उसके बाद वजारत दाखिला और वजारत कानून के अंदर कुछ थोड़ा सा वो जो मुतहरक हुई हैं इस सारे मामले को लेकर आगे चलने के लिए, और इसके लिए कुछ ड्राफ्टिंग के अमल का आगाज़ हो गया है कि जनाब ये डिक्लेरेशन जाएगा, कैसे जाएगा, किस तरीके से जाएगा, फेडरल कैबिनेट के अंदर पेश करना है तो फेडरल कैबिनेट का इजलास कब होगा, फेडरल कैबिनेट में ये जो प्रपोजल है या ये जो समरी है इसके जाने से पहले हुकूमत के इत्तेहादी जमातों के साथ किस किस तरह रब्ता किया जाएगा और उनको ऑन बोर्ड कैसे लिया जाएगा, ये तमाम इकदामात के ऊपर अब ये बहस का आगाज़ हो गया। एक जानिब ये इकदाम किए जा रहे हैं, इसके साथ साथ इमरान खान साहब के लिए भी एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ तैयार कर लिया गया है। आप यकीनन जानना चाहेंगे कि वफाकी हुकूमत इस इंतहाई इकदाम पर क्यों मजबूर हुई। चार्जशीट में कौन कौन से इकदामात का जिक्र किया गया है, वफाकी काबीना का इजलास कब तक मुतवक्के है और इमरान खान साहब के लिए सरप्राइज़ क्या है, इन सारे सवालात का जायज़ा लेते हैं। लेकिन इससे पहले दो खबरें जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जो है वो प्रोसेस जारी है। 31 अगस्त को इमरान खान साहब को ज़ाती हैसियत में ना सिर्फ तलब किया गया है बल्कि ये कहा गया है कि जनाब आपको जो शो काज नोटिस जारी किया गया है इसका भी जवाब आपने 31 अगस्त को देना है। अब चूँकि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिन अल्लाह साहब बैरून मुल्क में छुट्टियाँ गुजार कर वापस आ गए हैं और आने के बाद उन्होंने वो जो पहला बेंच बना था उस बेंच की जगह पर एक नया लार्जर बेंच 5 रुकनी बेंच वो तश्कील दे दिया है जिसकी सरबराही वो खुद करेंगे। यानी चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस अतर मिन अल्लाह वो इस बेंच की सरबराही करेंगे और इस बेंच के अंदर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी शामिल होंगे। अच्छा, ये जो बेंच की तश्कील है इसकी अफादियत अपनी जगह पर, क्योंकि ये जो सुओ मोटो नोटिस है ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तमाम जजेस की कॉन्सेंट के बाद लिया गया। यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं उनके सामने रजिस्ट्रार हाई कोर्ट की तरफ से नोट गया, उन्होंने उस नोट को पढ़ा और अपनी कॉन्सेंट दी और उनका ये कहना था कि ये जो जज थी ज़ेबा चौधरी साहिबा, इनके खिलाफ जो इमरान खान साहब की तरफ से जो रिमार्क्स आए हैं ये डेरोगेटरी रिमार्क्स हैं और इसके ऊपर कार्रवाई बनती है। और उन्होंने उस कार्रवाई का ना सिर्फ कॉन्सेंट दी जिसके बाद कायम मुकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 3 रुकनी बेंच बनाया और इब्तदाई समाअत के बाद उन्होंने ये जो है तौहीन अदालत की कार्रवाई इनिशिएट भी की और इमरान खान साहब को तौहीन अदालत का नोटिस भी दिया। लेकिन अब जो मौजूदा हालात सामने आ रहे हैं इन हालात के अंदर इस बात की तरफ वाज़ेह तौर पर इशारा मिल रहा है कि इमरान खान साहब की तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट को और उनकी जमात की तरफ से, उनकी जमात की लीडरशिप की तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट को मुकम्मल तौर पर टारगेट किया जा रहा है। और बजाय इसके कि वो इस बात का इजहार करें कि जनाब अगर आपको ये हमारे अल्फाज बुरे लगे हैं तो हम अपने अल्फाज वापस लेते हैं, माजरत करते हैं, इसके बजाय ये बात सामने आ रही है कि इमरान खान माफ़ी क्यों मांगे।
عمران خان معافی نہیں مانگیں گے. عمران خان جو ہے وہ جو ہے یہ اپنی جو لڑائی ہے وہ لڑیں گے, اپنا موقف پیش کریں گے, اور اگر معافی مانگنی ہے, بلکہ فواد چودھری صاحب نے تو یہاں تک کہا کہ اگر میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہوں تو میں معافی مانگوں کہ جناب تشدد کا ایویڈنس دیکھنے کے باوجود میں نے دوبارہ اس بندے کو ریمانڈ پر کیوں بھیج دیا. یعنی ان میں کسی قسم کا اس بات کا احساس یا ادراک نہیں ہے کہ ہم سے کوئی غلطی ہوئی, اور بنیادی طور پر کیونکہ وہ ہر ایک معاملے کا جو نفع نقصان ہے, جو بیلنس شیٹ وہ بناتے ہیں, وہ اس حوالے سے بناتے ہیں کہ کس چیز کا ہمیں پولیٹیکل فائدہ ہوگا, کس چیز کے ہمیں نقصان ہوگا, وہ کون سے امور ہیں جن کی وجہ سے ہمارا جو ووٹر سپورٹر ہے ہم اس کو سیٹسفائی کر سکتے ہیں, ہم اس کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں, ہم اس کے جذبات کو بھڑکا سکتے ہیں اور اس کو ایکٹیویٹ کر کے ہم میدان میں لے کے آ سکتے ہیں. ان کے نزدیک اس بات کی کوئی ویلیو نہیں ہے کہ یہ قدم جو ہے یہ درست ہے یا غلط. صحیح اور غلط کا کانسیپٹ ہی نہیں پایا جاتا. کانسیپٹ پایا جاتا ہے کہ جناب اس کا مجھے فائدہ ہوگا یا فائدہ نہیں ہوگا. اگر فائدہ نہیں ہوگا تو ہم اس معاملے کو اٹھائیں گے نہیں, لیکن اگر ہمیں اس بات کا رتی برابر بھی امکان ہو کہ جناب ہمارے لیے اقتدار میں آنے کے لیے ہمارے زور کے اندر اضافہ ہوگا, تو ہم اس 1% امکان کے اندر 99% کا پروپیگنڈا بھی شامل کر دیں گے, جھوٹ شامل کر دیں گے, بہتان شامل کر دیں گے اور اس کو پھیلانا شروع کر دیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت جو حالات ہیں وہ ایک جانب تو اس بارے میں پی ٹی آئی کے اندر کچھ لوگ اس بات کا ذکر کر رہے ہیں کہ شکر ہے جناب چیف جسٹس صاحب واپس آ گئے ہیں, اب وہ میانہ روی کے ساتھ اس مقدمے کو سنیں گے. یہ ایک رائے ہے جو ادھر پائی جاتی ہے. سوشل میڈیا پر بھی اس حوالے سے چیزیں چل رہی ہیں کہ جناب ہنتے عمران خان کی مکمل طور پر جو ہے ان کے لیے آسانیاں پیدا ہو جائیں گی, ان کو کسی قسم کا کوئی ڈر خوف کی ضرورت نہیں ہوگی. دوسری جانب اگر انصاف کے پیمانے کو دیکھا جائے تو پھر انصاف کا پیمانہ تو ہر ایک کے لیے ایک ہونا چاہیے نا. یہی وجہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے کل جو لندن کے اندر جو انہوں نے تھوڑی سی میڈیا گفتگو کی, اس کے اندر بھی انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ جناب یہ جو چھوٹی چھوٹی باتوں پر سو موٹو لے رہے ہیں لینے والے جج صاحبان ہیں, یہ میرے معاملے پر سو موٹو نوٹس کب لیں گے اور کب ہوگا کہ مجھے انصاف ملے گا. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ میرے حق میں اب کتنی گواہیاں درکار ہیں. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جناب ہر بات پر سو موٹو لینے والوں کو جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے انکشافات نظر نہیں آتے. میں پوچھتا ہوں کہ میرے حق میں جج ارشد ملک, جسٹس شوکت صدیقی کے بعد اور کتنی گواہیاں درکار ہیں. یعنی ان کا بھی اب یہ جو وہ جو جس طرح سہیل وڑائی صاحب نے کہا تھا نا کہ نواز شریف صاحب کا اگلا بیانیہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نہیں ہوگا, بلکہ ان کا بیانیہ عدالتوں کے حوالے سے ہوگا کہ مجھے انصاف نہیں مل رہا, میں انصاف کے لیے مجھے کتنا انتظار کرنا پڑے گا, میرے حق کے اندر یہ جو چیزیں سامنے آئی ہوئی ہیں ان کو ایڈریس کیوں نہیں کیا جاتا. اور بالکل جس طریقے سے سہیل وڑائی صاحب نے بتایا تھا اسی کے مطابق نواز شریف صاحب نے اپنی بات کو آگے بڑھایا ہے. ان کا یہی کہنا ہے کہ جناب یہ جو ہر ایک بات پہ سو موٹو نوٹس لے لیتے ہیں, میرے معاملے پر سو موٹو نوٹس کیوں نہیں لیتے, مریم نواز کے معاملے پر سو موٹو نوٹس کیوں نہیں لیتے, ہمیں کیوں نہیں انصاف مل رہا, ہم کب تک انصاف کے انتظار میں بیٹھے رہیں گے, اور کتنی گواہیاں درکار ہیں. اور پھر یہ کہا گیا میرا اور مریم نواز کا عدالتی فیصلوں کے ذریعے سیاسی قتل کیا گیا, میرے ساتھ نا انصافی کی گئی. نواز شریف صاحب کا یہ ماننا ہے کہ جناب کہ ایشو تھا پاناما کا, اور نکالا مجھے بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر, یا تو پاناما کے اندر جو پاناما اسکینڈل کے اندر جو الزامات لگائے گئے تھے کہ جناب آف شور کمپنیز بنی, آف شور کمپنی کے ذریعے پاکستان سے پیسہ منی لانڈر کیا گیا, منی لانڈر کر کے آف شور کمپنیز میں منتقل کیا گیا اور اس کے بعد پراپرٹیز خریدی گئی. اس چکر کے اندر اگر یہ چیز ثابت ہو جائے تو پھر تو سزا بنتی ہے. لیکن یہ کہ کیپٹل FZE جو جبلی علی دبئی میں کمپنی تھی وہ رجسٹرڈ تھی, وہ بند ہو چکی تھی, بند ہونے کے باوجود میرے اکاؤنٹ میں پیسے موجود تھے, مجھے یاد بھی نہیں ہے کہ میرے اکاؤنٹ میں پیسے موجود ہیں, تو اس کے اوپر کہ جناب وہ آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے موجود تھے لہٰذا وہ آپ کا ایسٹ تھی, اور ایسٹ کو آپ نے شو نہیں کیا لہٰذا آپ صادق امین نہیں رہے فارغ ساری زندگی کے لیے. تو اگر تو یہ پیمانے ہیں تو ان کا کہنا ہے کہ جناب اگر تو یہ طریقہ کار ہے تو پھر ہمیں اس بات کا دیکھنا چاہیے کہ جناب ہمارے لیے پھر انصاف کے پیمانے الگ کیوں ہیں. اور یہ نواز شریف صاحب کی طرف سے یہ جو بیان سامنے آیا ہے اس کی ٹائمنگ کو آپ کو مد نظر رکھنا چاہیے, کیونکہ اس وقت عمران خان صاحب کے حوالے سے بہت ساری چیزیں عدالتوں کے اندر موجود ہیں, ان کی جماعت کے حوالے سے مختلف چیزیں موجود ہیں, اور ان حالات کے اندر اگر نواز شریف صاحب کی طرف سے یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ انصاف
برابری کی بنیاد پر ہونا چاہیے, لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے. جس طریقے کا انصاف عمران خان صاحب کو ملتا ہے اس طرح کا انصاف مجھے ملنا چاہیے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ان حالات کے اندر اپنے کیس کو نئے سرے سے اس کو ری بلڈ بھی کر رہے ہیں, اس کے لیے ایک بیانیہ بھی بنا رہے ہیں, اور اس بیانیے کا جو موازنہ ہے وہ عمران خان صاحب کے کیسز کے ساتھ کیا جائے گا. یعنی اس وقت ان کا ماننا یہ ہے کہ کرپشن کے الزامات مجھ پہ بھی ہیں, کرپشن کے الزامات عمران خان پر بھی ہیں, منی لانڈرنگ کا تو الزام نواز شریف صاحب پر ثابت ہی نہیں ہوا. دوسرا, تاحیات نااہلی کے لیے صداقت اور امانت کا جو سوال نواز شریف صاحب کے لیے اٹھایا گیا تھا, وہی صداقت اور امانت کا سوال اب عمران خان صاحب کے لیے اٹھایا جا رہا ہے. تو اگر میرے والے پیمانے کے مطابق اگر آپ نے چیزوں کو دیکھنا ہے تو پھر جو نااہلی اس طرف ہے وہ نااہلی اس طرف بھی ہونی چاہیے, لیکن اگر اس طرف ریلیف ہے تو پھر اس طرف بھی نظر ثانی کریں. یہ ہے وہ چیز جو اب نواز شریف صاحب سامنے لے کے آ رہے ہیں. دوسرا, جو ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان نے پاکستان کی معیشت کو تباہ و برباد کیا ہے. پاکستان کا جو اس وقت جو موجودہ حکومت کی جو سب سے بڑا ایشو ہے وہ یہ ہے کہ جناب یہاں پر جو ہماری معیشت ہے وہ دن بدن نیچے جا رہی ہے. تو اس کی بنیاد انہوں نے کہا کہ عمران خان نے رکھی ہے, اور اگر عمران خان نے وہ بنیاد رکھی ہے تو پھر اس کی ذمہ داری بھی عمران خان صاحب پر فکس کرنی چاہیے, اس کی ذمہ داری کسی اور کی طرف نہیں آنی چاہیے. اور جس طریقے سے اب اقدامات سامنے آ رہے ہیں خیبر پختونخوا کی طرف سے, جو ایم او یو پر دستخط کرنے کے باوجود یہ خط لکھ دینا کہ جناب ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں شامل نہیں ہیں, اور اس سے پہلے فواد چودھری کا ایک دن پہلے ٹی وی پر آ کر اس بات کا اظہار کر دینا کہ جناب خیبر پختونخوا اور پنجاب کی حکومتیں یقینی طور پر آئی ایم ایف کے پروگرام میں شامل نہیں ہوں گی, ان کا اس بارے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے. اور یہ وجہ یہ ہے اس کی کہ ہم کیوں شامل نہیں ہوں گے, کیونکہ ہم الیکشن چاہتے ہیں. کیوں شامل نہیں ہوں گے, کیونکہ عمران خان کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. لہٰذا یہ جو تمام اقدامات ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ 25 مئی کے واقعات کو لے کر پولیس کو ٹارگٹ کرنا, پولیس کے لوگوں کو معطل کرنا, ان کے خلاف ان کو برطرفیاں کرنا, ان کے خلاف محکمانہ کارروائیوں کا آغاز ہونا, مسلم لیگ نون کے لوگوں کے خلاف مقدمات کا اندراج ہونا, مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ کے خلاف مقدمات کا اندراج ہونا, مختلف جو صوبے ہیں مختلف تھانوں کے اندر بغاوت کی ایف آئی آرز کا درج ہونا. تو یہ سب اس چیز کی علامت ہے کہ وفاق اور دو صوبوں کو ایک دوسرے کے سامنے لا کر کھڑا کرنے کی کوشش کی گئی ہے, اور یہ دستور پاکستان کے روح کے منافی ہے. کیونکہ فیڈریشن کے جو اجزائے ترکیبی ہیں جب تک آپ ان کو ملائیں گے نہیں, مکس نہیں کریں گے, تب تک فیڈریشن بنے گی نہیں. وفاق کی مضبوطی اس سے مشروط ہے کہ اس کے جو فیڈریٹنگ یونٹ ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ بالکل جو ہے الائنمنٹ کے ساتھ رہیں, ایک دوسرے کے ساتھ تحمل, برداشت اور اچھے طریقے سے کام کریں. لیکن جب یہ کوشش کی جائے گی صرف اور صرف پولیٹیکل گینز کے لیے کہ جناب ہم نے یہ پولیٹیکل فائدہ حاصل کرنا ہے, تو پھر دوسری طرف سے بھی جواب آئے گا. اب یہ جو واقعات ہیں جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا, 25 مئی کے حوالے سے اقدامات ہوں, رانا ثناء اللہ کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ ہو, یا عمران خان صاحب کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ ہو, مریم نواز, نواز شریف, آصف زرداری, مولانا فضل الرحمان صاحب کے خلاف بغاوت کی ایف آئی آر کا اندراج ہو, یہ تمام چیزیں اسی سمت میں اشارہ کر رہی ہیں نا کہ چونکہ وفاق نے ایک شخصیت کے خلاف کارروائی کی, لہٰذا وہ صوبے جہاں پر عمران خان صاحب کی حکومت ہے وہ وفاق کے خلاف کارروائی کریں گے. اسی طریقے سے آئی ایم ایف کی اس وقت پاکستان کو بہت زیادہ ضرورت ہے. میں پچھلی ویڈیو کے اندر بہت تفصیل کے ساتھ آپ کو یہ بات بتا چکا ہوں کہ اگر یہ معاہدہ نہیں ہوتا تو اس کے کیا نتائج نکلیں گے. لہٰذا یہ جو تمام چیزیں ہیں یہ اس بات کی متقاضی ہیں کہ ان کے اوپر سخت ترین ایکشن لیا جائے, اور یہی وہ چارج شیٹ ہے جس کی بنیاد کے اوپر وفاق اب عمران خان صاحب کی جو دو صوبائی حکومتیں ہیں ان کے پر کاٹنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے. اور میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی ایسا اقدام ہوگا جس کی موجودہ حالات کے اندر ضرورت نہ ہو. دیکھیں آلریڈی پاکستان کا تقریباً 60% حصہ اس وقت زیر آب ہے. اس وقت ملک کے اندر ایک ہنگامی حالت نافذ ہے. وزارت داخلہ نے سیلاب کے پیش نظر چاروں صوبوں کے اندر فوج کو طلب کر لیا. اس کا مطلب یہ ہے, اس کا باضابطہ طور پر اب نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو وفاق ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ صوبائی ایڈمنسٹریشن اتنی بڑی تباہی کو قابو کرنے کے لیے یا اس کا سامنا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. لہٰذا ان کو ایک ایسی جماعت کی ضرورت ہے جو یہ تمام اقدامات کر سکے اور نظم و ضبط کو بھی برقرار رکھ سکے
सके, लॉ एंड ऑर्डर को भी मेंटेन कर सके। लिहाजा अब फौज को तलब कर लिया गया है चारों सूबों के अंदर। अब वो वहाँ पर आकर रिलीफ ऑपरेशंस के अंदर अपना रोल प्ले करेंगे और जो रिलीफ ऑपरेशंस हैं वो आगे बढ़ेंगे। इसके साथ साथ जो वजारत कानून है उसने भी अपने काम का आगाज़ कर दिया है। जो एक समरी है वो तैयार की जा रही है, उसके लिए कानूनी जो जवाज़ हैं वो तलाश किए जा रहे हैं। कानूनी जवाज़ तो अवेलेबल हैं, उनको बस उसके मुताबिक आपने ढालना है और उसके बाद ये जो समरी है ये चली जाएगी प्राइम मिनिस्टर के पास। प्राइम मिनिस्टर इसके ऊपर फिर जो अपनी इत्तेहादी जमातें हैं उनके साथ रब्ता करेंगे, नवाज शरीफ साहब के साथ अगर उन्होंने मुनासिब समझा तो सलाह मशवरा किया जाएगा और फिर फेडरल कैबिनेट की मंजूरी के बाद ये जो गवर्नर राज को नाफज करने के लिए जो आइन में जो दी गई गुंजाइशें हैं उसके मुताबिक ये गवर्नर राज यहाँ पर नाफज कर दिया जाएगा और सूबाई हुकूमतों को मुअत्तल कर दिया जाएगा और फिर जो काम है उसको आगे बढ़ाया जाएगा। लेकिन अब अगले 3 दिन के अंदर अंदर ये देखना है कि क्या ये जो अवामी रद्द-ए-अमल सामने आया है इसके नतीजे में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने वो जो ख़त लिखा है क्या वो उसको विड्रॉ करेगी। अगर वो विड्रॉ कर लेगी तो फिर शायद ये वाले मामलात पर को आगे बढ़ाने की ज़रूरत पेश ना आए, लेकिन अगर वो विड्रॉ नहीं करेंगे तो फिर ये वाला काम आगे बढ़ेगा। इसके साथ साथ इमरान खान साहब के लिए भी एक बड़ा सरप्राइज़ जो है वो तैयार है। सरप्राइज़ क्या है कि जो हमारी इस्लामाबाद पुलिस है उसकी तरफ से ये दरख्वास्त की गई है कि जनाब हमें इमरान खान की बनी गाला की रिहाइश गाह पर छापा मारने की इजाज़त दी जाए। छापा मारने की क्या वजह है? वो है शहबाज गिल साहब वाला मामला। शहबाज गिल साहब के मामले के ऊपर जो इस वक्त तफ्तीश है वो जारी है। तफ्तीशी गए हुए हैं कराची, वहाँ पर उन्होंने कुछ कार्रवाइयाँ की हैं, कुछ छापे मारे हैं, कुछ लोगों को गिरफ्तार किया है क्योंकि वो जो एक चीज़ें मिल रही हैं वहाँ से कुछ ताने बाने दीगर मामलात की तरफ इशारा कर रहे हैं। सैटेलाइट फ़ोन दीगर मामलात की तरफ इशारा कर रहे हैं, आईफोन्स किसी और तरफ इशारा कर रहे हैं, वो जो लाल डायरी है वो किसी और तरफ इशारा कर रही है कि यहाँ से चीज़ों को मुख्तलिफ तरीके से मैनेज किया जा रहा है, ट्रेंड साजी के लिए मैनेज किया जा रहा है, हदायत कैसे दी जा रही हैं, वो लिंकेजेस क्या हैं, वो तमाम के तमाम वो तलाश कर रहे हैं। इसके लिए उन्हें इमरान खान साहब की घर पर छापा मारना है क्योंकि पुलिस का ये कहना है कि ये जो लैंडलाइन है उस लैंडलाइन के जो बनी गाला में इंस्टॉल है उस लैंडलाइन के ज़रिए फ़ोन किया गया था। उस लैंडलाइन का जो फ़ोन है वो उनको चेक करना है और साथ उन्होंने वहाँ पे दीगर चीज़ों की तलाशी तलूशी लेनी है। उसके लिए उनको ये चाहिए इजाज़तनामा। अब ये अगर उनको इजाज़तनामा मिल जाता है, उनको सर्च वारंट्स मिल जाते हैं तो यकीनी तौर पर ये इमरान खान साहब के लिए एक बहुत बड़ी सुबकी का बायस होगा। उन्होंने फिर बंदे बुलाने पै जाने। ऑलरेडी तो उनके अभी ये तो चल रहा था, बल्कि मुझे याद आया बंदे बुलाने से अभी ये रीसेंट प्रोपेगेंडा चल रहा है कि जनाब इमरान खान साहब से सिक्योरिटी वापस ले ली गई है। उसके ऊपर इस्लामाबाद कैपिटल सिटी पुलिस की तरफ से ये बयान सामने आया कि जनाब जो कवायद हैं उनके मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म को 5 पुलिस एहलकारों की सिक्योरिटी दी जाती है। इमरान खान साहब के पास 77 पुलिस एहलकार हैं इस्लामाबाद पुलिस के जो उनकी हिफाजत पर मामूर हैं। इसके साथ साथ KPK पुलिस, इसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर पुलिस, इसके साथ पंजाब पुलिस, ये अलग है। वो कल्ले बंदे लिए 500 बंदा इकट्ठा किया है और उसके बाद वो कहते हैं जी कि सिक्योरिटी और ज़्यादा चाहिए। अब इसके लिए सिक्योरिटी के आप उनको अब बुलेट प्रूफ सूट ही पहना दें, यही हो सकता है, इसके अलावा तो कोई हल नहीं है। अलबत्ता ये जो अभी इक़दाम किए जा रहे हैं ये देखना है कि इसके क्या नताइज निकलेंगे। बज़ाहिर इस तरह के हालात लग रहे हैं कि ये जो पॉलिटिकल इंटेंसिटी है, ये पॉलिटिकल टग ऑफ वार जो है ये आगे बढ़ेगी, ये थमने वाली नहीं है। ये जो एक अदम इस्तेकाम है सियासी, ये आगे बढ़ेगा। इसके पीछे हटने के, इसकी वापसी के इम्कानात नज़र नहीं आ रहे। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।